بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز حضرات آپ تمام نوجوان اور تمام بزرگان دین تمام میرے ماؤں اور میرے بہنوں کو یہ بنگالی عامل سلام پیش کرتا ہے آپ تمام بزرگوں کے لیے آپ تمام علماء و حضراتوں کے لیے آپ تمام عملیات سے دلچسپی رکھنے والے معزز اور بہت ہی زیادہ عزیز دوستوں سب کے لیے ایک پیغام لے کے آیا ہوں اس سے پہلے آپ کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کر لیجئے اور اس کے ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے اور آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کر کے نوٹیفیکیشن کو اوپن کر دیجئے تاکہ میرے آنے والے ہر ویڈیوز آپ تک بلا جھجک بلا رکاوٹ کے پہنچ جائے اور آپ ان سے فیضیاب ہو سکے ناظرین اکرام باطنی عمل کیا ہے نمبر ایک ہم تمام حضرات یہ کہتے ہیں کہ انسان کے اندر تین آنکھیں ہوتی ہیں انسان کے اندر تین آنکھیں ہوتی ہیں دو تو ظاہری ہوتی ہے لیکن ایک آنکھ باطنی ہوتی ہے ناظرین اکرام وہ باطنی آنکھ یعنی چھپی ہوئی آنکھ کو ظاہری آنکھ کے طرح بالکل نشو نما کرنا ایک بالکل ناقابل تعریف اور ناقابل قبول ذہن نشی والی سوچ ہے ناظرین اکرام ہم اس عمل کو کیا کر نہیں سکتے ہیں کیا باطنی نظر ہم سے نہیں کھل سکتی ہے اگر یہ آپ کی سوچ ہے تو بالکل غلط سوچ ہے اللہ رب العزت نے ہر مسئلہ مسائل کا حل قرآن مجید میں اور اپنے 99 ناموں میں دریافت کر رکھی ہے ناظرین اکرام آپ لوگوں کو بتاتے چلوں آپ لوگوں کو میں بتا دوں محترم حضرات کہ باطنی نظر ایک ایسا نظر ہے قسم اس غفار رب کی جو باطنی نظر کے جو عامل بن جاتا ہے جو باطنی نظر کے عامل بن جاتا ہے جو باطنی نظر کے حائل بن جاتا ہے جو باطنی نظر کے مالک بن جاتا ہے اس کو دنیا کی کوئی طاقت نہ دھوکہ دے سکتی ہے نہ دنیا کی کوئی طاقت اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے نہ دنیا کی کوئی طاقت اس پر جادو کر سکتا ہے نہ دنیا کی کوئی طاقت اس پر ظلم و ستم کر سکتا ہے اور نہ ان کے دوست احبابوں پر کر سکتا ہے اور نہ ان سے کوئی چیز چھپی ہوئی رہ سکتی ہے کیونکہ باطنی نظر اپنے آپ میں ایک لاجواب اور بے مثال نظر ہے قسم خدا کی کہتا ہوں یہ عمل کے جو ہمراہ ہوتے ہیں اس عمل کے جس سے دوستی ہوتی ہے وہ ایک بہت معتبر بہت ہی لاجواب عامل اور بہت ہی مشہور عامل کہا جاتا ہے ناظرین اکرام فار ایگزامپل باطنی نظر سے کیا کیا ہوتا ہے آپ کو یہ سوال رہتا ہے اکثر کمنٹوں میں باطنی نظر کھولنے کے بابا جی کوئی ایک تو وظیفہ بتائیے تو ناظرین اکرام آج آپ کے لیے قسم خدا کی باطنی نظر کھولنے کا بہت ہی پاورفل بہت ہی لاجواب اور بہت ہی بے مثال عمل لے کے آیا ہوں انشاءاللہ یہ عمل آپ بالکل دل سے کریں گے ظاہری اور باطنی پاک صاف رکھ کے کریں گے زبان کو درست رکھ کے کریں گے آنکھوں کو درست رکھ کے کریں گے زناؤں سے بچیں گے جھوٹ چغل خوری حرام خوری قنا حسد بغض ان تمام چیزوں کو بائیکاٹ کر کے اس عمل کو کریں گے انشاءاللہ بالضرور یہ عمل صرف اور صرف 11 دن کے اندر مکمل ہو جائے گا آپ تیسری آنکھ کا مالک بن جائیں گے یعنی آپ کی باطنی نظر کھل جائے گی قسم سے کہہ رہا ہوں اگر باطنی نظر کھل گئی نا بھائی لوگ یاد رکھنا دنیا کی بہت بڑی طاقت ہاتھ لگنے والی ہے سونا چاندی ہیرے جواہرات ملک کے کسی بھی کونے میں وہ شخص بیٹھے ہوئے ہو انشاءاللہ عزیز آپ جیسے ہی آنکھ بند کریں گے اور آگے آنے والے کچھ وظائف پڑھیں گے تو ان کے سارے حالات بالکل ایسے ظاہر ہو کے سامنے آئے گی جس طریقے سے ہم اپنے چہرے کو آئینے میں دیکھتے ہیں تو ناظر اکرام چلتے ہیں عمل کی طرف عمل کیا ہے عمل یہ ہے سب سے پہلے تو آپ کو آیت الکرسی کی حصار کرنی ہے تین بار آیت الکرسی پڑھنی ہے اپنے اوپر دم کرنی ہے تین بار آیت الکرسی پڑھنی ہے اور حصار کر لینی ہے حصار کا مطلب یہ ہے کہ چاروں طرف اپنے انگلیوں سے چھڑی سے چاقو سے کسی بھی چیز سے گھیرا لگا لینی ہے اور جس چیز پہ
آپ جس چیز سے بھی گھیڑا لگائیں گے، دائرہ لگائیں گے، اس پہ آپ آیت الکرسی پڑھ کے پھونک کر کے لگائیے گا۔ اور یاد رکھنا، آپ تمام حضرات کو کہہ دینا چاہتا ہوں، رجال الغیب کا خیال رکھنا، رجال الغیب کا خیال رکھنا۔ رجال الغیب کیا ہوتا ہے؟ رجال الغیب کیا ہوتا ہے؟ رجال الغیب یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کے فوج ہوتے ہیں۔ دنیا کی فوج ظاہری ہوتی ہے، رجال الغیب اللہ کے جو ہے فرشتے، اللہ کے بزرگان دین، علماء اکرام، کتب، ابدال، پیر، یہ خواجہ بزرگ، یہ جتنی بھی چیز ہیں یہ سارے کے سارے رجال الغیب میں شامل ہے۔ اللہ نے اپنے اپنے کاموں میں ان لوگوں کو لگا رکھے ہیں، تو ان کا خیال رکھیں، ان کا سمت یہ کس جگہ آج ہے۔ آج جس جگہ رجال الغیب رہے گا، ادھر منہ کر کے، ادھر اپنا فیس چہرہ کر کے عمل آپ کو بالکل نہیں کرنی ہے۔ تو ناظرین اکرام، چلیے عمل کی طرف چلتے ہیں۔ رجال الغیب کا جو معاملہ ہے وہ بعد میں سمجھا دیں گے، یا نہیں تو آپ رجال الغیب کا سمت معلوم کر لینا، ایک اپلیکیشن ہے اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ رجال الغیب کدھر ہے۔ ایک اپلیکیشن ہے، تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈ کر لینی پڑے گی، بہت اچھا رہے گا۔ تو ناظرین اکرام، عمل کچھ یوں ہے کہ آپ کو عروج ماہ میں اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ عروج ماہ کس کو کہتے ہیں؟ عروج ماہ چاند کے 1 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ کو عروج ماہ کہتے ہیں۔ یاد رکھنا ناظرین اکرام، کوئی عامل ان چیزوں کو نہیں بتاتا ہے، کیونکہ ان کو عمل سکھانا مقصد ہی نہیں رہتا ہے، سمجھ گئے ناظرین اکرام۔ تو آپ کو 1 تاریخ سے لے کر 3 تاریخ تک، ایک تاریخ سے لے کر 15 تاریخ تک جو ہوتی ہے چاند کی تاریخ، وہ عروج ماہ کہلاتی ہے، یعنی عروج پر پہنچنا، اپنے عروج پر پہنچنا۔ تو ناظرین اکرام، عروج ماہ تو آپ سمجھ گئے ہوں گے، اس دن میں آپ کو یہ عمل شروع کرنی ہے۔ سب سے اچھا دن یعنی سب سے اچھی رات جو جمعرات ہوتی ہے عروج ماہ کی، اور وہ منگل بھی ہوتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کو منگل اور ہفتے کے روز بھی کر سکتے ہیں آپ۔ عمل کچھ یوں ہے کہ یا نورو کو، ناظرین اکرام یاد رکھنا، آپ کو عمل بتایا جا رہا ہے، یا نورو کو 511 مرتبہ پڑھنی ہے سب سے پہلے دن۔ کتنے مرتبہ؟ 500 مرتبہ یا نورو کو پڑھنی ہے، آنکھیں بند کر لینی ہے، اور گول مرچ، روئی میں گول مرچ ڈال کر کے دونوں کانوں میں لگا لینا ہے۔ روئی میں گول مرچ ڈال کے دونوں کانوں میں لگا لینی ہے، اور رجال الغیب کا خیال کرتے ہوئے آپ کو یہ عمل شروع کرنی ہے۔ یا نورو کو 511 مرتبہ پڑھنی ہے، 511 مرتبہ یا نورو کو پڑھنی ہے۔ کتنے مرتبہ؟ 511 مرتبہ پہلے دن، ایک دن سے لے کر 3 دن تک 511 مرتبہ پڑھنی ہے، نماز نہیں چھوڑنی ہے۔ اس کے بعد یا نورو کے بعد پڑھنا ہے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یہ بھی 511 مرتبہ پڑھنی ہے۔ کتنے دن کے بعد؟ 11 دن کی تعداد تک اس کو پوری کرنی ہے۔ اور جب یہ دونوں پورے ہو جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی آنکھیں بلف کی طرح بالکل ایسے لگے گا جیسے بلف جل رہا ہے اور بجھ رہی ہے، لائٹ آ رہی ہے اور جا رہی ہے، اور ایسا آئے گا ایک بدن میں کرنٹ جیسا آئے گا، اور آپ کی باتیں نظر کھل جائے گی۔ پھر آپ جب بھی آنکھیں بند کریں گے اور آپ پڑھیں گے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، تو سارے کے سارے معاملات لوگوں کے جس کی بھی نیت سے پڑھیں گے ظاہر ہو جائے گا۔ کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو تو نیچے کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ العزیز ساری باتیں بتا دی جائے گی۔ تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔